كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال وإن الله عدو للكافرين. سورة البقرة کی ان آیات مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالی نے یہود کی مزید شقاوتوں کے بارے میں ارشاد فرمایا ہے. اصل یہ تفاصیل انشاءاللہ آپ تفسیر ابن کثیر میں پڑھیں گے، جہاں یہود نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عداوت اور دشمنی میں اور بہانے بنائے. وہاں ایک دفعہ انہوں نے یہ بھی سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تبارک و تعالی نے جو آپ پر وحی اتاری ہے تو وہ کون سا فرشتہ ہے جس فرشتے کے ذریعے آپ پر وحی اتاری جاتی ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے مجھ پر وحی اتاری. کہنے لگے ہاں، اگر جبریل کے بجائے میکائیل فرشتہ آپ پر وحی لے کے آتا تو ہم اسلام لے آتے، کیونکہ جبریل علیہ السلام سے تو ہماری دشمنی ہے اور جبرائیل علیہ السلام ہی ہمیشہ ہماری قوم پر عذاب لے کے آتے رہے. بنو اسرائیل پر جتنے عذاب نازل ہوئے ہیں وہ سب جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے، اور ہمارے بارے میں جتنے اللہ نے سخت احکامات جاری فرمائے وہ بھی سارے کے سارے جبرائیل علیہ السلام لے کر آئے، اور آپ پر بھی اگر وحی جبرائیل علیہ السلام لائے ہیں تو ہم اپنے دشمن کی لائی ہوئی وحی پر کیسے ایمان لے آئیں، لہذا ہم ایمان نہیں لے آ سکتے. اصل میں فارسی کا ایک محاورہ ہے کہ خوئے بدرا بہانہ بسیار، فارسی لغت میں ایک محاورہ ہے، ایک ضرب المثل ہے کہ خوئے بدرا بہانہ بسیار، یعنی جس کی طینت ہی بری ہو نہ ماننا ہو تو پھر بہانے بڑے. یعنی جب آدمی نے ایک بات تسلیم ہی نہ کرنی ہو تو پھر بہانہ بنانے میں کون سی دیر لگتی ہے، مختلف بہانے بنائے جا سکتے ہیں. اصل بات تو یہ تھی کہ یہودیوں نے جب یہ بات دیکھ لی کہ اللہ تبارک و تعالی نے نبوت جو ہے وہ منتقل کر دی، ولد اسرائیل کے بجائے اب نبوت جو ہے وہ ولد اسماعیل میں چلی گئی، تو وہ عداوت کا شکار ہو گئے اور انہوں نے بغض میں، اناد میں، عداوت میں آ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کر دیا. باقی تو سب ان کے بہانے تھے کہ کبھی کوئی مسائل پوچھ لیتے، کبھی آ کر سوال پیدا کر دیتے کہ آپ ہمیں روح کے بارے میں بتلائیں، کبھی آگے سوال پیدا کرتے کہ آپ ہمیں اصحاب کاف کے بارے میں بتلائیں، کبھی آ کر سوال کرتے کہ آپ ہمیں اس بادشاہ کے بارے میں بتلائیں جو مشرق کے اصل میں پہنچا اور مغرب کے اصل میں پہنچا. تو یہ سب باتیں جو تھیں دراصل بربنائے عداوت تھیں، بربنائے اناد تھیں، ورنہ ان کا تعلق جو ہے کسی حقیقت سے نہیں تھا. اللہ تبارک و تعالی نے ملائکہ میں سے چار فرشتے ہیں جو انتہائی شان والے ہیں اور مرتبے والے ہیں اور عزت والے ہیں اور عظمت والے ہیں. ویسے تو تمام فرشتے شان والے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے ان فرشتوں میں سے چار ملائکہ ایسے ہیں جن کو بڑا عظیم شرف بخشا ہے، اور عدد جو ہے ملائکہ کا اس کا اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں. وما یعلم جنود ربک الا ہو، اللہ کا جو لشکر ہے، ملائکہ کی تعداد ہے، وہ اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا.
उनमें से चार फरिश्ते जो हैं वो मारूफ हैं, जिब्राईल अलैहिस्सलाम, मीकाईल अलैहिस्सलाम और इसी तरीके से इसराफील अलैहिस्सलाम, इजराइल या इसराइल अलैहिस्सलाम, उनके नाम में थोड़ा सा इख्तिलाफ है। बहरहाल ये चार फरिश्ते हैं जिनको अल्लाह तबारक व तआला ने तदबीर अमर के लिए मुकर्रर फरमाया है कि जितना अल्लाह ने निजाम की तनफीज फरमानी है वो इन चार मलाइका को हुक्म दिया जाता है। मसलन अल्लाह तबारक व तआला ने इसराफील अलैहिस्सलाम के जिम्मे मलकल मौत हैं, उनके जिम्मे कब्ज़े अरवा की डिप्टी लगा दी है, और मीकाईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे जो है इसी तरह कतर और रिया और अम्बाल की डिप्टी लगा दी। जिब्राईल अलैहिस्सलाम के जिम्मे अल्लाह तबारक व तआला ने वाई का सिलसिला जिम्मे लगा दिया। तो ये सारे काम जो है अल्लाह पाक ने इन मलाइका को तकसीम फरमा दिए और वो मलाइका अल्लाह के हुक्म का इंतजार करते हैं। अल्लाह तबारक व तआला का जब हुक्म मिलता है तो उसकी तामील करते हैं। और चूंकि इतने बड़े काम लगाए गए हैं तो अल्लाह ने फिर इनको ताकत भी उसी तरह की अता फरमाई है। अब देखें ना, मलकल मौत ने अरवा कब्ज करने, रूह कब्ज करनी है। रिवायात में आता है कि जो इलत लहु दुनिया कराहत लियद, अल्लाह ने पूरी दुनिया मलकल मौत के सामने ऐसे कर दी है जैसे हाथ की हथेली हो। यानी हाथ की हथेली पे कोई चीज रखी हुई हो तो लेने में देर नहीं लगती, इसी तरह मलकल मौत को किसी का रूह कब्ज करने में देर ही नहीं लगती। और इसी तरह बाद रिवायात में आया है कि मलकल मौत को अल्लाह तबारक व ताला ने इतनी ताकत अता फरमाई है कि अगर वो एक कदम मशरक में रखें तो दूसरा मगरब में रख लेते हैं। यानी इतनी तेज रफ्तारी से ये सारे फासले जो हैं उनके लिए समट जाते हैं, अल्लाह तबारक व ताला ने उनके लिए आसान फरमा दिया है। और इसी तरह जिब्रील अलैहिस्सलाम के, यानी आप अंदाजा फरमाएं कि जमीन से लेकर पहले आसमान तक अगर कोई आदमी सफर करे और अल्लाह उसको सफर करने की ताकत दे दे तो 500 साल का फासला है। फिर पहले आसमान से दूसरा आसमान, इसी तरह सात आसमान, तो सात को अगर आप पांच में जरब दें तो 3500 साल लगेंगे जमीन से लेकर सातवें आसमान तक पहुंचने में, अगर अल्लाह तबारक व ताला किसी को चलने की और जाने की ताकत भी अता फरमाए। लेकिन इतना बड़ा फासला जो है जिब्रील अलैहिस्सलाम कितनी देर में तय करती हैं, कल्लमिल बसर। रिवायात में आता है कि जैसे आदमी पलक झिपकता है इतनी देर में जिब्रील आसमानों से जमीन पे नीचे आ जाते हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला ने जब इनको तदबीर अमर सौंपी है तो उसके साथ अल्लाह ने उनको ताकत भी दी है, अल्लाह ने उनको कुव्वत भी दी है, अल्लाह तबारक व ताला ने उनको उन उमूर के सर अंजाम करने की हिम्मत भी अता फरमाई है। और इसी तरह सही रिवायात में ये आता है कि जब अल्लाह तबारक व ताला कोई हुक्म नाजिल फरमाते हैं तो सिर्फ ये चार फरिश्ते हैं जो उस हुक्म को सुनने की ताकत रखते हैं और समझने की ताकत रखते हैं, और बाकी अल्लाह के फरिश्ते तो अल्लाह के हुक्म की अजमत से बेहोश हो जाते हैं। और जब उनको होश आती है तो वो इन फरिश्तों से पूछते हैं कि माजा काल रब्बुकुम, कि अल्लाह तबारक व ताला ने क्या हुक्म फरमाया है। तो अब ये फरिश्ते कहते हैं कि अल्लाह ने हक फरमाया और अल्लाह तबारक व ताला ने ये हुक्म दिया है और उसकी तनफीज जो है वो हमने करनी है। तो लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला अगर मलकल मौत की ये डिप्टी लगा दें, अगर जिब्रील अलैहिस्सलाम की कोई और डिप्टी लगा दें, अल्लाह तबारक व ताला की मर्जी है। अल्लाह तबारक व ताला फआलुल लिमा युरीद है, यफअलु मा यशा व यहकुमु मा युरीद, वो जो चाहे करें। तमाम फरिश्ते अल्लाह के बंदे हैं, इबादुन मुकरमून हैं, अल्लाह के इज्जत वाले बंदे हैं, एहतराम हुरमत वाले बंदे हैं। ला यस्बिकूनहु बिलकौल, अल्लाह के हुक्म से पहले वो बात भी नहीं कर सकते, और जब उनको हुक्म मिलता है
لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون, اللہ کی کبھی نافرمانی نہیں کرتے اور جو اللہ کا حکم ملتا ہے اس کی تعمیل کرتے. اسی لیے صحیح احادیث مبارک میں آتا ہے کہ ایک دفعہ کافی عرصے کے بعد حضرت جبریل علیہ السلام جب وحی لے کے آئے تو میرے آقا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, حبیب کبریا نے, حضرت محمد مصطفیٰ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جبرائیل تم آنے میں بڑی دیر کر دیتے ہو اور مجھے شوق ہوتا ہے, انتظار ہوتی ہے کہ جبرائیل اللہ کا وحی لے کے آئے. تو جبریل علیہ السلام نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ وانا اشوق الیک, میرے آقا مجھے آپ کی زیارت کرنے کا آپ سے بھی زیادہ شوق ہے, میں تو خود یہ چاہتا ہوں کہ مجھے بار بار آپ کی زیارت کے لیے آنے کا موقع ملے, لیکن ہم جتنے اللہ کے فرشتے ہیں اللہ کے حکم کے بغیر حرکت نہیں کر سکتے, اللہ کے حکم کے بغیر نہ اوپر جا سکتے ہیں نہ اللہ کے حکم کے بغیر نیچے اتر سکتے ہیں, ہم تو خود اللہ کے احکام کے منتظر ہوتے ہیں اور جب اللہ حکم دیتے ہیں تو ہم وحی لے کر آ جاتے ہیں. تو بہرحال ان سارے روایات ذکر کرنے کا مقصد یہ تھا کہ اب یہود کا یہ کہنا کہ جبریل وحی نہ لے آئے میکائیل لے آئے یا جبرائیل وحی نہ لے آئے اسرافیل لے آئے, تو یہ بہرحال ما سوائے ایک بہانے کے, ما سوائے ایک بےہودہ اعتراض کے اور کوئی بات نہیں بنتی. اللہ کی مرضی ہے, اللہ تبارک و تعالی اگر وہی حکم جبرائیل کے بجائے میکائیل کو دیتے تو وہ بھی لے آتے. اسی لیے بعض وحی جو ہے اور بعض احکامات جو ہیں یاد رکھیں وہ ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اور فرشتے بھی آ جاتے ہیں. اسی لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ آسمانوں کی طرف سر اٹھایا اور اس کے بعد ارشاد فرمایا اور حضرت جبریل سے پوچھا کہ یہ کیا بات ہے, انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ نزل ملک من السماء, آج اللہ کا ایک فرشتہ آسمانوں سے اتر رہا ہے جو پہلے کبھی نہیں اترا. تو اللہ تبارک و تعالی جس فرشتے کو چاہے حکم عطا فرمائے. یہ یہود کا کہنا کہ جی جبریل سے ہماری دشمنی ہے, اور دشمنی کے زباد کی جس کو تم جانتے بھی نہیں ہو, دشمنی کے زباد کی جن کو تم نے دیکھا بھی نہیں ہے, اور دشمنی کے زباد کی کہ وہ کوئی تمہارے حکم کا پابند نہیں ہے اور تمہارے مخالفین کا پابند نہیں, وہ تو اللہ تبارک و تعالی کے حکم کا پابند ہے جب اللہ تبارک و تعالی اسے حکم کرتے ہیں. اب دیکھیں اسی طرح صحیح احادیث میں یہ بات موجود ہے کہ جب قیامت قائم ہوگی تمام اللہ کی مخلوق جو ہے وہ مر جائے گی, ختم ہو جائے گی, فنا ہو جائے گی, تو باقی کتنی یہ چار فرشتے بچیں گے, تو اللہ تبارک و تعالی فرمائیں گے کہ جبرائیل اب کون باقی ہے, حالانکہ اللہ جانتے ہیں. اللہ کے فرشتے عرض کریں گے کہ یا اللہ ہم چار بندے تیرے باقی رہ گئے ہیں, باقی تو ہر چیز کو فنا آ گئی ہے اور ہر چیز ختم ہو چکی ہے. تو اللہ جبرائیل کو حکم دیں گے کہ جبرائیل ان تین فرشتوں کا روح جو ہے تم قبض کر لو, ان پر بھی موت آ جائے. تو اب اللہ نے ان کو ملک الموت بنا دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی مرضی ہے جس سے جو چاہے کام لے لیں. تو جبرائیل علیہ السلام ان کی روح جو ہے وہ قبض کریں گے. روح کے قبض کرنے کے بعد اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ جبرائیل کون بچ گیا, تو جبرائیل کہیں گے وانت اعلم یا ربی, اے میرے پروردگار عالم آپ تو سب سے بہتر جاننے والے ہیں, ما بقی الا عبدک, اب تو صرف تیرا ایک ہی بندہ بچا ہے جبرائیل. اللہ فرمائیں گے مت, تمہیں حکم دیا جاتا ہے کہ تم بھی مر جاؤ تاکہ میرا حکم جو ہے وہ پورا ہو جائے. کل من علیہ فان ویبقى وجہ ربک ذل جلال والاکرام, کل شیء ہالك الا وجہ, ہر چیز پہ ہلاکت آئے گی, ہر چیز پہ فنا آئے گی, اور باقی اور دائم جو ہے صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہے جس پہ نہ کبھی فنا آئے گی, نہ زوال آئے گا, نہ اختلال آئے گا, نہ نقصان آئے گا. الحی القیوم الباقی الدائم. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کہ ان بدبختوں سے کہہ دو کہ تم بڑے عجیب آدمی ہو. کل من کان عدو لجبرائیل, تم کہہ دو ان سے کہ جو جبریل کا دشمن ہے تو جبریل سے دشمنی کی وجہ کیا ہے,
فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، اس نے جو قرآن آپ کے دل پہ اتارا ہے وہ تو اللہ کے حکم سے اتارا ہے، کوئی اپنے منشے سے تو نہیں اتارا، کوئی اپنے منشے سے تو آرڈر لے کے نہیں آئے جبریل علیہ السلام۔ تو پھر دراصل تمہاری دشمنی جبریل سے نہ ہوئی بلکہ اللہ سے ہوئی، کیونکہ کوئی آدمی اگر کسی ملک کے سفیر کی توہین کرے تو وہ اس ملک کی حکومت کی توہین کرتا ہے، وہ اس ملک کی توہین کرتا ہے، اور جبریل تو سفیر ہے اور قاصد ہے درمیان میں صرف پائی لانے کے لیے۔ اب اس آیت مبارک میں دوسری لفظ جو آیا وہ یہ ہے کہ فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَىٰ قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ، تو اب یہ سمجھیں کہ نزول وحی کے دو طریقے ہوتے ہیں۔ ایک طریقہ تو یاد رکھے نا جی، نزول وحی کا یہ ہوتا ہے جیسے کہ ایک معتاد طریقہ ہے۔ کیا مانا؟ کہ سب سے پہلے جبریل نے قرآن پڑھا، قانون نے سنا، قانون نے سنا اور پھر دل پہ داخل ہوا، اندر سینے میں جا کے محفوظ ہوا۔ یہ تو وہ طریقہ ہے جس کے جیسے آپ بھی سب سے پہلے آواز کو سنتے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں قرآن مقدس میں جہاں جہاں بھی اللہ نے آزا کا ذکر کیا ہے، وہاں اللہ نے قوت سامعہ کا ذکر پہلے فرمایا ہے اور قوت باصرہ کا ذکر بعد میں فرمایا ہے۔ جیسے اللہ نے فرمایا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ، اللہ نے فرمایا ان کے دلوں پہ ہم نے مہریں کر دیے، اور ان کے والا سمعیم ان کے کانوں پر بھی اور ان کے آنکھوں پر بھی پردے ہم نے ڈال دیے۔ تو اب کانوں کا ذکر پہلے آیا ہے اور آنکھوں کا ذکر بعد میں آیا ہے۔ وجہ کیا ہے؟ کہ علم زیادہ جو ہے وہ کانوں سے حاصل ہوتا ہے۔ اب جتنا علم ہمیں دین کا ملا ہے، ہم نے سنا ہے نا، دیکھا تو نہیں ہے، جنت ہم نے دیکھی ہے، جہنم ہم نے دیکھی ہے، قیامت ہم نے دیکھی ہے، اللہ کے نبی پاک ہم نے دیکھے ہیں، 124,000 پیغمبر کوئی ہم نے دیکھا ہے، رضوان اور جنت کی حوریں کوئی ہم نے دیکھی ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج ہم نے دیکھا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات ہم نے دیکھے ہیں۔ تو یہ سارا علم جو ہے ہمیں سننے سے حاصل ہوا ہے۔ تو اس لیے علم جو ہے زیادہ وہ سننے سے حاصل ہوتا ہے۔ اس کی مثال بھی دی ہے علماء نے کہ جب آدمی مثلا نیند میں ہے، سویا ہوا ہے، اور کوئی آ کے تمہارے دروازے پہ ناک کرتا ہے، تو سب سے پہلے آواز تیرے کانوں میں پہنچتی ہے، آواز آتی ہے، اور پھر خیال آتا ہے بھی کوئی آواز آ رہی ہے، پھر آواز کی طرف آدمی توجہ دیتا ہے، پھر جا کے آنکھیں کھولتا ہے، اور پھر دل فیصلہ کرتا ہے کہ یہ فلاں آدمی کی آواز ہے۔ تو سب سے پہلے قوت سامعہ متاثر ہوتی ہے۔ تو ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جبریل علیہ السلام آ کے تلاوت کریں، میرے آقا خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل سے قرآن سنیں، سننے کے بعد اس قرآن کو اللہ تبارک و تعالی حضور کے دل میں محفوظ فرما دیں۔ اور یہ طریقہ اکثر تھا نزول وحی میں کہ جبریل آتے تھے اور ایک انسان کی شکل میں آتے اور آگے حضور کی خدمت میں بیٹھ جاتے اور اللہ کا قرآن تلاوت کرتے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سنتے بھی رہتے اور آہستہ آہستہ پڑھتے بھی رہتے۔ پھر اللہ نے حکم جاری فرما دیا کہ لا تحرک بھی ہی لسانک لتعجل بھی، کہ اے میرے نبی جب قرآن پڑھا جائے تو آپ قرآن کو سنیں، آپ اپنی زبان مبارک کو بھی حرکت نہ دیں، آپ بالکل جلدی نہ کریں، قرآن ہم آپ کے سینے میں محفوظ کر دیں گے۔ اچھا، اور ایک وحی کا دوسرا طریقہ ہے، یاد رکھو، وہ طریقہ یہ ہے کہ وحی سیدھی ڈائریکٹ دل پہ اتاری جائے، یعنی سمع بصر باقی اعضاء کا کوئی تعلق نہیں، سیدھی وحی جو ہے دل پہ اتر رہی ہے، دل میں آنے کے بعد اب باقی اعضاء کو وہ پہنچ رہی ہے۔ تو ایک طریقہ وحی کے اترنے کا یہ ہے کہ جیسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم، جیسے کہ صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ کبھی کبھی ایسی کیفیت ہوتی تھی کہ عین سردی کی راتوں کے اندر جبکہ شدید سردی ہوتی تھی اور حضور پہ وحی اترتی تو آپ کے پسینہ مبارک آ جاتا، آپ کے چہرے مبارک پہ ثقل وحی کی وجہ سے پسینے کے قطرے نمودار ہو جاتے۔
लेकिन हमें जिब्रील नजर नहीं आता था, और कभी कभी जिब्रील सामने आगे बैठते थे और सब सहाबा देखते थे, लेकिन वो इंसान की शक्ल में होते थे। और अक्सर हुजूर के एक सहाबी हैं हजरत दहया रजी अल्लाह तआला अन्हु, बड़े खूबसूरत सहाबी थे, और कभी कभी जिब्राइल उनकी शक्ल में आते थे हजरत दहया रजी अल्लाह तआला अन्हु की शक्ल में। और उस शक्ल में जब आते तो सब सहाबा देख रहे होते थे लेकिन पता नहीं चलता था। ये भाई जो है उसकी यूं समझे कि आदमी जैसे नींद में है, नींद में आदमी ख्वाब देखता है, तो ख्वाब की कैफियत भी बिल्कुल ये होती है कि बाकी आजा जो है मुअत्तल हैं, हाथ पांव सो गए। अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से अगर रहमानी ख्वाब होता है तो उसका इल्का भी दिल में होता है, दिल के अंदर अब बात आ रही है। आदमी देख रहा है मैं तवाफ कर रहा हूं, मैं कुरान पढ़ रहा हूं, मैं फला आदमी से मिल रहा हूं, हालांकि आंखें बंद हैं, कान बंद हैं, हाथ बंद हैं, तमाम आजा हरकत नहीं कर रहे, क्योंकि तमाम आजा पे तो नींद मुसल्लत है। तो वो कौन सी चीज है जिससे वो समझ रहा होता है? वो दिल होता है। अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे के दिल पे इल्का करते हैं, उसके दिल में वो बात डालते हैं, और दिल के जरिए से इसीलिए कुरान बार बार चैलेंज करता है कि लहुम कुलूबुल ला यफकहून बिहा, कि मेरा मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन काफरों के दिल तो हैं लेकिन उस दिल के साथ ये अल्लाह के कुरान को समझ नहीं सकते। इसी तरह कुरान ने दूसरे मकाम पे भी फरमाया अफला यतदब्बरून अल-कुरान अम अला कुलूबिन नक़फालुहा। अल्लाह ने फरमाया क्या तुम कुरान में तदब्बर नहीं करते हो? क्या कुरान में फिक्र नहीं करते हो, गौर नहीं करते? क्या तुम्हारे दिलों पे ताले पड़ गए हैं? तो दिलों के साथ बात समझ जाती है। इसीलिए उलमा ने लिखा है कि जो ख्वाब रात के आखिरी हिस्से में नजर आए, और रात को सोने वाला भी वुजू के साथ सोया हो और बिस्तर भी पाक हो और आखिरी हिस्सा रात का हो और उसमें ख्वाब नजर आए, तो समझो ख्वाब रहमानी है। और कभी कभी तो ये होता है कि शैतानी ख्यालात होते, और कभी कभी ये होता है कि जो दिन में हम काम करते रहते हैं वो बातें हमारे तहत शऊर में जमा होकर फिर आ जाती हैं और वो हमें नजर आती हैं, वरना असल ख्वाब जो है उसका ताल्लुक दिल से होता है। अल्लाह तबारक व ताला दिल में इल्का करते हैं एक बात का, और वो दिल की आंखों से देख रहा होता है। इसीलिए हमारे उर्दू मुहावरे में भी कहते हैं अजी दुआ करो आदमी दिल का अंधा ना हो जाए, क्योंकि जिसका दिल ही अंधा हो गया, जिसकी बसीरत ही खो गई, असल में अंधा तो वो है। जैसे कि अल्लाह ने फरमाया फइन्नहा ला तअमल अबसार वलाकिन तअमल कुलूबुल लती हिय फिस्सुदूर। अल्लाह ने फरमाया ये आंखें नहीं अंधी होती, आंखों का अंधा होना क्या है? अगर हमने आंखें न दी तो कोई हाथ पकड़ लेगा, कोई लकड़ी पकड़ के चला जाएगा। असल अंधा तो वो है जो दिल का अंधा हो जाए, कि जिसको कुरान की तरफ तदब्बुर न रहे, अल्लाह के आकाम का तज़क्कुर न रहे। इसीलिए कुरान बार बार हमें दावत देता है। तो अल्लाह ने फरमाया मेरे मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुल मन काना अदुवल जिब्रील, आप उनसे कहें जो जिब्रील का दुश्मन है, आप उनको ये बात कहें कि पागलो जिब्रील से दुश्मनी का क्या माना है? فَإِنَّهُ نَزَّلَهُ عَلَى قَلْبِكَ بِإِذْنِ اللَّهِ, उसने जो कुरान उतारा है आपके दिल पर वो तो अल्लाह के हुक्म से उतारा है, जिब्रील कोई अपनी तरफ से तो हुक्म लेके नहीं आया। इसी तरह एक रिवायत में आता है कि एक दिन एक यहूदी ने हजरत उमर से कहा रजी अल्लाह तआला अन्हु से कि जी मुझे जिब्रील से बड़ी दुश्मनी, जिब्रील हमारा दुश्मन है। अलबत्ता मिकाईल जो है ना वो अच्छा फरिश्ता है, वो रहमत की बातें लेके आता है, बारिश लेके आता है, उससे जमीनें आबाद होती हैं, फसलात उगते हैं। जिब्रील तो बस अजाब अजाब ही लेके आता है। तो हजरत अमीर अल मोमिनीन सैयदिना उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु, आपने फरमाया कि ऐ यहूदी एक बात मुझे बतलाओ, लेकिन बात सच्ची बतलाना, उसमें झूठ नहीं बोलना। उसने कहा ठीक।
آپ نے فرمایا یہ مجھے بتلاؤ کہ جبریل کا مقام کیا ہے اللہ کے ہاں اور میکائیل کا مقام کیا ہے. تو اس یہودی نے کہا کہ جی ہماری کتابوں میں یہ ہے کہ جبرائیل جو ہے وہ عرش کے دانی طرف ہوتا ہے اور میکائیل جو ہے وہ بائیں طرف ہوتا ہے. تو حضرت عمر نے فرمایا کہ بدبختو جب تم یہ مانتے ہو کہ جبریل دائنی طرف ہے اور میکائیل جو ہے وہ عرش کے بائیں طرف ہے تو جن کو پروردگار نے دائیں بائیں رکھا ہوا ہے ان میں دشمنی کا کیا مانا اور ان میں کسی کی شان میں کمی کا کیا مانا. پھر تمہاری دشمنی جو ہے جبریل علیہ السلام سے کیسے ہو گئی. لیکن جب عقل پہ پردے پڑ جاتے ہیں نا جی, کوئی عرش کے دائیں ہو عرش کے بائیں ہو نہ ماننے والے نہیں مانتے. اسی طرح آپ دیکھ لیں جو میرے مدنی کے دائیں بائیں ہیں بعض عقل کے اندھے ان کو بھی نہیں مانتے. ایمان سے کہیں سیدنا ابو بکر اور سیدنا عمر کہاں ہیں؟ آپ کے ملک میں دفن ہیں. سیدنا ابی بکر اور سیدنا عمر کا مزار مبارک اور آپ کا دفن مبارک کہاں ہے؟ نہ تمہارے اگر کوئی پاک پٹن کے مزار قبرستان میں دفن ہو جائے وہ تو جنت ہی بن جاتا ہے. داتا صاحب کے پاؤں میں کوئی دفن ہو جائے وہ سیدھا جنت پہنچ جاتا ہے. اسی طرح اگر کوئی آدمی نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے قریب میں دفن ہو جائے وہ جناب جنتی ہو جاتا ہے. اور بعض علماء نے لکھا ہے اسی طرح لاہور کے قبرستان ہیں, ملتان کے قبرستان ہیں اور بڑے بڑے قبرستان ہیں. بعض بزرگوں نے خوابوں میں لکھا ہے, اپنے واقعات میں لکھا ہے کہ فلاں قبرستان میں جتنے آدمی دفن تھے اللہ نے فلاں ولی کی طرف سے اور فلاں ولی اللہ کی وجہ سے سب کو مغفرت فرما دی ہے. تو اگر پیر کے پہلو میں آدمی دفن ہو جائے وہ تو بخشا جائے, اور جو میرے مدنی کے پہلو میں دفن ہے, جو روضہ مبارک میں دفن ہے, اور جن کے بارے میں حضور نے فرمایا کہ ہاں قضا نباس یوم القیامہ, ہم اس طرح اٹھے گے قیامت والے دن کہ ایک میرے دائیں ہوگا ایک میرے بائیں ہوگا. ان سے دشمنی پھر یہ عقل کا اندھا پن ہے کہ نہیں ہے؟ یہ آدمی کا جب عقل پہ اللہ پردے ڈال دیتا ہے بات سمجھ نہیں آتی. روزے پہ کھڑا ہے, سلام پڑھ رہا ہے, ابو بکر عمر سے جھگڑا ہے. اسی لیے حضرت عمر نے فرمایا کہ عقل کے اندھے ہو تم کون ہو, یہ بھی مانتے ہو کہ جبریل دائنی طرف ہے اور عرش کے بائیں طرف جو ہے وہ میکائیل ہے, اور پھر تم ایک کو مانتے ہو اور ایک کو نہیں مانتے. اور دوسری بات ان نے فرمایا یہ سمجھو اگر میکائیل سے تمہاری دوستی ہے تو جو جبریل کا دشمن ہو میکائیل اس کا دوست کیسے بن سکتا ہے؟ تو دونوں اللہ کے فرشتے ہیں, تو جب تم جبریل سے بغض رکھو گے تو میکائیل بھی تمہارے ساتھ بغض رکھے گا, اور جب تم جبریل سے بغض رکھو گے اللہ تمہارے ساتھ عداوت فرمائیں گے. تو یہ تمہارا کوئی عقل کی بات ہے کہ ہم جبریل کو نہیں مانتے اور میکائیل کو ہم مانتے ہیں؟ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے ان کا قرآن مقدس میں بڑا عجیب جو ہے وہ رد فرمایا. فرمایا ان کو کہہ دو کل من کان عدو لجبریل فانہ نزلہ علی قلبک باذن اللہ. اور پھر جبریل کا مقام کتنا بڑا ہے, اللہ نے قرآن میں فرمایا انہ لقول رسول کریم ذی قوۃ عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. اللہ نے فرمایا قرآن لے کے آنے والا کون ہے؟ ایک اللہ کا قاصد ہے, اللہ کا سفیر ہے, اور وہ بڑی عزت والا ہے. اور اللہ نے فرمایا وہ رہتا کہاں ہے؟ فرمایا عند ذی العرش مکین, اللہ عرش والے کے قریب وہ رہتا ہے اللہ تبارک و تعالی. اور فرمایا پھر وہ اتنی شان والا ہے مطاع, یعنی ایسا بھی نہیں کہ اس کی بات کوئی نہ مانے بلکہ سارے فرشتے اس کی بات مانتے ہیں, اس کی اطاعت کرتے ہیں, اس کی فرما برداری کرتے ہیں. اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ اس فرشتے کی صفت یہ ہے کہ وہ فرشتہ امانت والا ہے, خیانت بھی نہیں کرتا اللہ کے وحی میں. تو جس کی یہ شان ہو اس کے بارے میں کہا جائے کہ جی جبریل چونکہ وحی لے کے آیا ہے
یہ تو ایسے مثال ہے نا کہ ایک آدمی کہے کہ جی چونکہ قرآن فلاں مولوی پڑھ رہا ہے اس لیے میں نہیں مانتا. کہے جی قرآن تو میں مانتا ہوں لیکن چونکہ اس مولوی نے کہا ہے نا کہ نماز پڑھو اس لیے میں نماز نہیں پڑھتا. اگر یہ مولوی نہ کہتا تو میں نماز پڑھتا. اس سے بڑی جہالت کیا ہو سکتی ہے. اب اللہ نے فرمایا کہ آگے سنو کہ قرآن جو اتارا گیا اس کی تین صفتیں بیان کی گئیں، مصدق لما بین یدی ہدا و بشرا للمؤمنین. اللہ نے فرمایا جو قرآن جبریل لے کے آیا ہے، بدبختو دیکھو تو صحیح وہ قرآن کیا کہتا ہے. وہ قرآن ساری کتابوں کی تصدیق کرنے والا، تورات کی تصدیق کرنے والا، انجیل کی تصدیق کرنے والا، 124,000 پیغمبر کی تصدیق کرنے والا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تصدیق کرنے والا، اور دوسرا قرآن کیا کہتا ہے، ہدن، وہ سیدھا راستہ دکھلانے والا ہے. سیدھا راستہ تو اگر دشمن بھی بتلاتے تو آدمی کو مان لینا چاہیے. اگر کوئی آدمی تمہیں سیدھا راستہ بتلائے اس کو نہ مان کے تم اگر بہک جاؤ تو پھر تمہاری کتنی کم عقلی ہوگی. فرمایا قرآن کیا کرتا ہے، پہلی کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے اور ہدایت کا راستہ دکھلانے والا. من کان عدوا، فرمایا من کان عدوا للہ وملائکته ورسله وجبریل ومیکال فإن اللہ عدو للکافرین. اللہ نے فرمایا جو دشمن ہے اللہ کا اور اللہ کے ملائکہ کا، اللہ کے رسولوں کا، اور پھر خاص طور پہ جبریل کا، میکائیل کا، اللہ نے فرمایا یہ وہ صرف ان کا دشمن نہیں بلکہ وہ حقیقتاً اللہ کا دشمن ہے. اور جب وہ اللہ کا دشمن ہے تو اللہ بھی پھر کافروں کے دشمن ہے. تو جب اللہ کو دشمن بنا لوگے تو پھر جیت سکو گے؟ اللہ کو تم دشمن بنا لوگے تو پھر کامیابی حاصل کر سکو گے؟ اور اسی طرح حدیث پاک میں آتا ہے، آپ نے فرمایا من آزا علی ولی فقد آزنتہ بالحرب او کما قال. حضور پاک نے حدیث قدسی بیان کی جو اللہ پاک نے فرمائی. اللہ فرماتی ہے جو میرے اولیاء، جو میرے پیارے، جو میرے پیارے ملائکہ، میرے پیارے رسول، میرے پیارے اولیاء اللہ، میرے پیارے بندوں سے دشمنی رکھے، اللہ نے فرمایا گویا اس نے مجھے چیلنج کیا ہے، گویا اس نے میرے ساتھ جنگ لڑنے کی فیصلہ کر لیا ہے. تو جو اللہ سے جنگ لڑے وہ کیسے کامیاب ہو سکتا ہے؟ تو ان آیات مبارک میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے یہود کی عادات کا ذکر کیا کہ یہودیوں کو تو ایک عادت تھی کہ ہر بات میں کچھ بہانے بناتے تھے، ہر بات کے اندر کوئی نئی نئی ہیل و حجت نکالتے تھے. اصل وجہ کیا ہے؟ جس کے دل میں کفر آ جاتا ہے نا جی، باقی تو پھر ساری باتیں ہی چھوٹی ہیں. جب دلوں کے اندر کفر بھر گیا، جب دلوں کے اندر شرک بھر گیا، جب دلوں کے اندر بدعات بھر گئیں، جب دلوں کے اندر اپنے خواہشات کی اتباع بھر گئی، تو پھر آدمی بہانے بناتا ہے. آج دیکھو نا جی، دنیا میں آپ مثلا کوئی آدمی اگر شرک میں مبتلا ہے، کوئی آدمی اگر قبر پرستی میں مبتلا ہے، کوئی آدمی اگر بدعات میں مبتلا ہے، آپ اس کو لاکھ دین سمجھائیں، لاکھ قرآن پڑھ کے سنائیں، لاکھ حضور کی حدیثیں سنائیں، لیکن وہ کوئی نہ کوئی بہانہ بنا لے گا. کہے گا ٹھیک ہے جی، آپ کی بات بھی سچی ہے، آپ بھی سچ فرماتی ہیں، لیکن بہرحال ہمارے باپ دادا جو ایسے کرتے تھے تو اب کیا کریں آخر. تو اصل میں یہ کوئی دلیل تو نہیں ہوتی کہ باپ دادا کرتے تھے، لہذا جو باپ دادا کرے وہ دین بن جائے. اب اسی کو مفسر رحمت اللہ علیہ تفصیل سے بیان فرماتی ہیں. قال الامام ابو جعفر بن جریر الطبری رحمہ اللہ تعالی اجمع اہل العلم بالتاویل جميعا ان هذه الايه نظرت جوابا لليهود من بني اسرائيل اذ زعموا ان جبريل عدو لهم وان ميكائيل ولي لهم. امام ابو جعفر طبری رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ تمام مفسرین کا اس بات پہ اتفاق ہے کہ یہ آیت نازل ہوئی ہے یہودیوں کے رد کے اندر، جو یہود یہ کہتے تھے کہ جبریل ہمارا دشمن ہے اور میکائیل ہمارا دوست ہے. ثم اختلفوا بالصف بالذي من اجره قالوا ذلك
وقال بعضهم انما كان سبب كيدهم ذلك من اجل منازعه جرت بينهم وبين رسول الله صلى الله عليه وسلم في امر نبوته. اب مبصر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ البتہ سبب کے اندر اختلاف ہے کہ بھئی یہودیوں نے یہ بات کیوں کی کہ بھئی جبریل ہمارا دشمن ہے اور میکائیل جو ہے وہ ہمارا دوست ہے. اس کے اندر اقوال مختلف ہیں, اور ایک قول مبارک یہ ہے کہ حضور پاک کے درمیان اور یہودیوں کے درمیان مناظرہ ہوا, اس مناظرے کے موقع پر یہود نے یہ بات کی. فتح ذکر من قال ذلك حدثنا ابو قریب قال حدثنا یونس بن بکین عبد الحمید بن بحرام عن شعر بن اوشب عن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ انہ قال حضرت اصابتا من اليہود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک یہودیوں کی جماعت حضور کی خدمت میں آئی. فقالوا یا ابا القاسم حدثنا عن خلال نسألك عنهن لا يعلمهن الا نبی. وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما شئتم ولكن اجعلوا لي ذمة وما غضب يعقوب ولا بني لئن انا حدثتكم عن شيء فرفتموه لتطابئنني الى الاسلام. فقالوا ذلك لك. فقال رسول اللہ صلوا اما شئتم. یہودیوں کی ایک جماعت آئی اور انہوں نے آگے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم آپ سے چند چیزیں پوچھنا چاہتے ہیں, اور ان چیزوں کے بارے میں نبی کے بغیر کوئی جواب نہیں دے سکتا. حضور نے فرمایا نہیں, بات سنو, جیسے یعقوب علیہ السلام نے جب بیٹو نے کہا کہ یوسف علیہ السلام ہمارے ساتھ بھیجیں تو انہوں نے کہا تھا بھی تم میرے ساتھ وعدہ کرو کہ تم یوسف کی حفاظت کرو, تو انہوں نے اللہ کی قسم کھائی تھی اور وعدہ کیا تھا, تو تم بھی اسی طرح میرے ساتھ وعدہ کرتے ہو کہ اگر میں جواب دے دوں اور تم جان لو کہ وہ جواب ٹھیک ہے تو پھر تم ایمان لے آؤ گے, میری اتباع کرو گے. انہوں نے کہا ہاں جی بالکل ٹھیک, ہمارا وعدہ ہو گیا, ہم جو ہے ایمان لے آئیں, ہم بالکل پکے مسلمان ہو جائیں. آپ نے فرمایا سلو اما شی تم, آپ نے فرمایا پوچھو پھر کیا پوچھتے ہو. کالو اخبرنان اربع خلال نسل قانون اخبرنا ایتوا میں رم اسرائیل ولا نفسی من قبل ان تنزل التورات واخبرنا کیف ما المرات وما الرجل وكيف يكون الذكر منه والانثى واخبرنا بهذا النبي الامي في التورات من وليه من الملائكه. فقال النبي الله صلى الله فقال النبي سيكم احد الله لان انا انباتكم للطاب انني فاتوه ما شاء الله من احد وميثاق. انہوں نے کہا جی ایک سوال تو یہ ہے کہ آپ ہمیں یہ بتلائیں کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے تورات کے اترنے سے قبل کون سا طعام تھا, کون سی کھانے کی چیز تھی جو اپنے اوپر حرام کر لی. ایک سوال ہمارا یہ ہے, اور دوسرا سوال ہمارا یہ ہے کہ آپ ہمیں یہ بتائیں کہ مرد کا پانی جو ہے نطفہ وہ کیسے ہوتا ہے اور عورت کا پانی جو ہے وہ کیسے ہوتا ہے, اور دوسری بات ہمیں یہ بتائیں کہ کبھی لڑکا پیدا ہوتا ہے اور کبھی لڑکی پیدا ہوتی ہے, حالانکہ میاں بیوی بھی ایک ہیں, وہ دونوں کا پانی بھی ایک قسم کا ہے, لیکن کبھی لڑکا ہو جاتا ہے اور کبھی لڑکی ہو جاتی ہے, تو اس کی وجہ کیا ہے. یہ دوسری بات جو ہے یہ ہمیں بتائیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم. اور تیسری بات ہمیں یہ بتائیں کہ تورات میں جس نبی امی کا ذکر ہے کہ ایک نبی امی پیدا ہوں گے تو وہ کون ہے, اور تورات سے جس نبی امی کا ذکر ہے اس سے مراد کون ہے. وَمَنْ وَلِيُّهُ مِنَ الْمَلَائِكَةِ, اور اس نبی کا اللہ کے فرشتوں میں سے دوست کون ہے جو وحی لے کے آنے والا ہے, یہ آپ ہمیں بتا دیں. آپ نے فرمایا اچھا قسم کھاؤ, اگر میں بتا دوں تو ایمان لے آؤ گے. انہوں نے کہا جی بالکل ہم قسم کھاتے ہیں, ہم بالکل پکا وعدہ کرتے ہیں, پکا عہد کرتے ہیں, اگر آپ ہمیں جواب دے دیں ہم ایمان لے آئیں. فقال نشدتكم بالذي انزل التوراة على موسى هل تعلمون ان اسرائيل يعقوب مرض مرضا شديدا فطال سقمه منه فنظر لله نظرا لئن عافاه الله من مرضه ليعلمن احب الطعام والشراب اليه وكان احب الطعام اليه لحوم الابل وحب الشراب اليه البانهاق فقالوا اللهم نعم. حضور نے فرمایا پہلی بات سنو, حضرت یعقوب علیہ السلام بیمار ہوئے اور شدید بیمار ہو گئے,
اور بیماری جب لمبی ہو گئی تو حضرت یعقوب علیہ السلام نے منت مانی کہ یا اللہ اگر آپ مجھے اس بیماری سے شفا عطا فرما دیں تو میں سب سے میرا محبوب طعام جو ہے وہ چھوڑ دوں گا اور سب سے میرا محبوب مشروب جو ہے وہ بھی چھوڑ دوں گا. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو شفا دے دی. تو ان کو محبوب طعام تھا اونٹ کا گوشت اور محبوب مشروب تھا اونٹ کا دودھ. تو انہوں نے کہا آج کے بعد میں اونٹ کا گوشت بھی نہیں کھاؤں گا اور اونٹ کا دودھ بھی نہیں پیوں گا چونکہ یہ میری محبوب چیزیں ہیں اور اللہ کے لیے میں نے اپنی محبوب چیزیں چھوڑ دی ہیں. آپ نے فرمایا بتلاؤ یہ بات ٹھیک ہے؟ کہنے لگے اللہم نام. کہنے لگے اصلا بالکل ٹھیک, آپ نے بالکل ٹھیک فرمایا, یہی بات ہے. ہماری کتابوں کے اندر بھی یہی چیز موجود ہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنے اوپر اونٹ کا گوشت بھی اور اونٹ کا دودھ جو ہے وہ حرام کر دیا تھا اور چھوڑ دیا تھا. وقال رسول اللہ صلی اللہ مشد علیہم, آپ نے فرمایا میرا اللہ تو گواہ ہو جا, آپ مان تو رہے کہ بات ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ نے فرمایا حضور صلی اللہ علیہ وسلم انشدکم باللہ الذی لا الہ الا ہو ان الذی انزل التوراۃ علی موسیٰ هل تعلمون انما الرجل غلیظ ابیض وانما المرأۃ رقیق اصفر. حضور نے فرمایا میں تمہیں قسم دیتا ہوں اس ذات پاک کی جس نے موسیٰ علیہ السلام پہ تورات اتاری, کیا تم یہ جانتے ہو کہ مرد کا پانی جو ہے غلیظ ابیض گاڑا بھی ہوتا ہے اور سفید بھی ہوتا ہے, یعنی پانی سے مراد ہے نطفہ منی جو مرد کی نکلتی ہے, تو سفید بھی اور گاڑی بھی, اور عورت کا پانی جو ہے رقیق اصفر وہ پتلا بھی ہوتا ہے اور پیلا بھی ہوتا ہے, اس کا رنگ جو ہے وہ پیلا ہوتا ہے اور پتلا ہوتا ہے, مرد کا پانی جو ہے وہ گاڑا ہوتا ہے. ایوما علا کان الولد والشب بیذن اللہ عز و جل و اذا علا ما الرجل ما المرض کان الولد ذکرا بیذن اللہ و اذا علا ما المرض ما الرجل کان الولد انسا بیذن اللہ عز و جل. اور حضور نے فرمایا کہ اگر مرد کا پانی عورت کے پانی پہ غالب آ جاتا ہے تو بچہ پیدا ہوتا ہے, اور عورت کا پانی اگر مرد کے پانی پہ غالب آ جائے تو بچی پیدا ہوتی ہے. آپ نے فرمایا بتلاؤ یہ بات میرا جواب ٹھیک ہے؟ قالوا اللہم نعم. کہنے لگے حضور بالکل ٹھیک, آپ نے بالکل صحیح جواب دیا ہے, بالکل یہ بات جو ہے حقیقت ہے کہ ماء الرجل غلیظ ابیض, مرد کا پانی سفید اور گاڑا ہوتا ہے, عورت کا پانی جو ہے رقیق اور اصفر ہوتا ہے, اور جس پانی کا غلبہ ہو جاتا ہے خدا کی قدرت سے اللہ تبارک و تعالی اسی میں سے, اگر مرد کا پانی غالب آ گیا لڑکا پیدا ہو گیا, عورت کا پانی غالب آ گیا تو لڑکی پیدا ہو گئی. کہنے لگے ہاں جی بالکل یہ بات بھی ٹھیک ہے. آپ نے فرمایا قال اللہم اشہد, حضور نے فرمایا یا اللہ تو گواہ ہو جا, وانشدکم باللہ الذی انزل التوراۃ علی موسیٰ هل تعلمون ان ھذا النبی الامی تنام عیناہ ولا ینام قلبہ قالوا اللہ نعم قال اللہم اشہد. حضور نے فرمایا کہ نبی الامی کی جو ذکر ہے اس کی صفتوں میں یہ ہے کہ اس کا دل نہیں سوئے گا, آنکھیں نیند کریں گی, یعنی آنکھوں میں تو نیند ہوگی لیکن دل بیدار ہوگا, یہ صفت ہے اس کی. کہنے لگے جی بالکل یہ بات تو ٹھیک ہے. کہنے لگے اللہم نعم, جی حضرت ہم مانتے ہیں آپ نے جو فرمایا ہے بالکل صحیح فرمایا. آپ نے فرمایا اللہم اشہد, قالوا انت الان, ان نے کہا حضور آپ نے سارے جواب ٹھیک دے دیے, بس ایک بات رہ گئی, یہ مہربانی کرو فرمائیں کہ آپ کا دوست فرشتوں میں کون ہے جو آپ کی طرف واہی لے آتا ہے. انت فضلنا علیکم لا فاندہاد جامعک او نفارقک, اب اسی پہ آپ کا اور ہمارا فیصلہ ہونا ہے,
فقال النبي صلى الله عليه وسلم ولي جبريل ولم يمس الله نبيا قط الا وهو ولي قالوا فان دان فارقك ولو كان وليك سواه من الملائكه تابعناك وصدقناك قال فما يمنعك ان تصدقوه قالوا انه عدونا فانزل الله عز وجل قل من كان عدوا لجبريل من نزل لا قل من الله مصدقا لما بين يدي لا قولي لو كانوا يعلمون فان ذهبوا بغضب على غضب حضور نے فرمایا میرا ولی جو ہے جبریل ہے اور جتنے نبی آئے ہیں سب کا ولی جبرائیل ہے سب کی طرف وائے لینے والا جبریل ہے کہنے لگے بس یہی بات ہے اب ہم آپ کے ساتھ نہیں چل سکتے اب ہم آپ پر ایمان نہیں لے آتے حضور نے فرمایا کیوں نہیں لے آتے ہو کہنے لگے جی وہ تو ہمارا دشمن ہے ہم دشمن کی بات کو کیسے مان لیں تو اللہ نے قرآن نازل فرمایا قل من کان عدو لجبریل فانہ نزلہ علی قلبک باذن اللہ یہ آیات نازل ہوئیں اب وباؤ بغضب علی غضب وہ لوٹے اللہ کے غضب کے مستحق بن کے غضب پہ غضب ان کے نازل ہو گیا کہ جان بھی لیا کہ نبی سچا ہے لیکن ہم نہیں مانتے کیوں نہیں مانتے کہ آپ کی طرف بھائی جو ہے وہ جبریل لایا جبریل ہمارا دشمن ہے تو یہ بہرحال ایک بہانہ تھا ایک دشمنی تھی اللہ تبارک و تعالی سے دعا کریں اللہ پاک ہمیں دین پر چلنے کی توفیق دے اور اللہ تبارک و تعالی ایسے جھوٹے خیالات اور اس قسم کے غلط تاویلات سے محفوظ فرمائے واللہ تعالی عالم علم و حکم کہتے ہیں جی اللہ کے گھر میں بھی شیطان جو ہے وہ وسوسہ ڈالتا ہے اور عبادت میں اللہ کی طرف صحیح معنی میں دھیان نہیں رہتا بھائی خدا کے بندے اللہ کا گھر ہو مکہ ہو مدینہ ہو دنیا کا کوئی کونا کونا ہو اللہ تبارک و تعالی نے جب شیطان کو استدراجی قوتیں دی ہیں اس نے وسوسہ تو ڈالنا ہے اور خدا کے گھر میں تو زیادہ ڈالتا ہے اس لیے کہ یہ تو جگہ رحمت کی جھڑی لگی ہوئی ہے ایک ایک نماز پڑھو تو لاکھ لکھا جائے ایک دفعہ جناب معافی مانگ لو تو اللہ پاک معاف فرما دیں یہاں تو خود شیطان زور لگاتا ہے باقی جگہوں پر تو اس کے ایجنٹ اور چیلے شیلے کام کرتے ہیں چونکہ یہ مرکز ہدایت و رحمت ہے تو زور بھی تو لگانے کے لیے وہی کھڑا ہے نا آپ شیطان کو کنکریاں مارنے مینا آتے ہیں اپنے ملک میں جاتے ہیں کیونکہ اسی جگہ اس نے سیدنا ابراہیم کو روکا تھا حضرت خلیل علیہ الصلوۃ والسلام کو روکا تھا باقی رہ گیا شیطان کا وسوسہ دل میں آنا یہ ایمان کی نشانی ہے اگر دل میں وسوسے آتے ہیں شکر کرو الحمدللہ کہ تم ایمان والے ہو جس کا دل ایمان سے خالی ہو شیطان کے وسوسے ڈالنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی ڈاکو ہمیشہ اس گھر میں ڈاکہ ڈالتا ہے جہاں سونے چاندی ملنے کی توقع ہو جو گھر خالی پڑا ہوا ہو پاگل ہو گیا ڈاکو وہاں ڈاکہ ڈالنے کے لیے جائے گا تو یہ تو ڈاکو ہے دشمن ہے دشمن اسی کا ہے جو ایمان والا ہے اور جو ایمان سے خالی ہے اس کا تو دوست ہے اس کے لیے وہ فتنے ڈالنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تو آپ ان وسوسوں کا کوئی خیال نہ کریں اور اللہ کی عبادت میں لگے رہیں ساری دنیا میں دن بھی ہوگا رات بھی ہوگی حق بھی ہوگا باطل بھی ہوگا صدق بھی ہوگا کذب بھی ہوگا رحمان کی طرف سے ملک بھی ہوگا شیطان کی طرف سے فتنہ بھی ہوگا تو یہ تو نظام عالم ہے جو اللہ نے بنایا ہے آپ چلتے رہیں عبادت کرتے رہیں اور کوئی فکر نہ کریں ایک آدمی کا انعامی بانڈ نکلا ہے 50,000 اس نے اس رقم پر حج کیا بھائی بات سنو یہ جو بانڈ وانڈ ہیں اور نکلتے ہیں یہ شرعاً حلال نہیں ہوتے یہ بھی جوے کی ایک قسم ہے مثلاً ہم نے 10 روپے کا ٹکٹ خریدا 1,00,000 آدمی نے 10 روپے کا ٹکٹ خریدا تو کمپنی کو کتنا پیسہ چلا گیا 10,00,000 اور انعام نکلا 50,000 9,50,000 وہ کھا گئے سمجھ آیا کہ نہیں آیا تو اسی کا نام تو جوا ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے یہ قمار ہے اور جوے کا پیسہ جو ہے وہ حرام ہے اور حرام کے پیسے سے حج قبول نہیں ہوتا بہرحال اس نے کر لیا ہے اب اس کا حل یہ ہے کہ اتنی پیسے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں حلال کے خرچ کرے اور وہ حرام والے پیسے جو ہیں واپس کر دے یا غریبوں کو دے دے اور ثواب کی نیت نہ کرے ثواب بھی حلال پہ ملتا ہے حرام پہ ثواب بھی نہیں ملتا یہ بات ہمیشہ یاد رکھیں یہ بانڈ وانڈ یہ سکیمیں شکیمیں یہ سب جوئے کی قسمیں ہیں
एक आदमी बैंक में मुलाजिम है, वो अगर अपनी रकम देता है कि जी आप मस्जिद में लगा दें तो क्या मस्जिद में लग सकती है? अगर वो अपनी तनख्वाह से देता है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर सूद की रकम देता है तो हराम है, सीधी सी बात है। वैसे बैंक मुलाजमीन को कोशिश ये करनी चाहिए कि दूसरी जगह नौकरी ढूंढें, जब मिल जाए तो इस नौकरी को छोड़ दें, ताकि बचना चाहिए। हजूर ने फरमाया कि सूद खाने वाले पर भी लानत है, लिखने वाले पर भी लानत है, गवाही देने वाले पर भी लानत है, और बल्कि फुकहा ने लिखा है कि जिस इमारत में सूद का कारोबार होता हो उसके साए में भी न बैठो। कहते हैं जी हमारे पाकिस्तान और हिंदुस्तान में लोग जो है खड़े होकर रोटी खाते हैं, तो ठीक है भाई कोई बात नहीं, ऊंट बैठ के खाता है, ऊंट खड़े होकर खाता है बैठ के खाता है, तो उनकी मर्जी, ऊंट बने इंसान बने। बहरहाल शरीयत में खड़े होकर खाना मना है, इल्ला कोई मजबूरी है, उजर है, आदमी बैठ नहीं सकता, वरना हुजूर पाक ने कभी खड़े होकर खाना तरावल नहीं फरमाया, और कभी हजूर ने टेक लगा के चेयर पे बैठ के खाना नहीं खाया, कभी हजूर का खाना टेबल पे नहीं लगाया गया। ये तमाम चीजें सुन्नत के खिलाफ हैं। हजूर का खाना जमीन पे लगता था, सुफरा बिछाया जाता था, और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर यूं बैठ के खाना तनावल फरमाते थे, और फरमाते थे ये तवाजो इख्तियार करो ताकि अल्लाह तबारक व तआला की रहमत आए। तो बार सूरत ये सारी चीजें जो है ये सुन्नत अंग्रेज है, ये सुन्नते, और लानत बर पिदरे फिरंग, अल्लाह अंग्रेज के बाप पे भी लानत करे, क्योंकि ये सब उसकी तहजीब है और तुम्हारे अंदर ये इसलिए दाखिल हो गए। अच्छा ये लोग समझते हैं कि हम बड़े एडवांस हैं, हम टेबल पे बैठ के खाना खाते हैं, छुरी कांटे से खाना खाते, क्या एडवांस है? बीबी जुलेखा के जमाने में छुरी कांटा इस्तेमाल होता था, ये कहां से आए? ओ तो मिस्र की तहजीब में हजरत यूसुफ को जब बुलाया गया, आतत कुल्ल वाहिदत मिनहुन्न सिक्कीना, उसने टेबल लगाई, कुर्सियां लगाई, और हर किसी को अलहदा अलहदा छुरी पकड़ाई। ये तो मिस्र की तहजीब में हजारों साल कबल की बात है। लोगों ने समझाया कि ये बड़े एडवांस लोग हैं, ये तो चोर हैं, इन्होंने तहजीब कुछ यूनान की चुराई, कुछ फारस की चुराई, कुछ मिस्र की चुराई, और मुसलमानों की चुराई, और अच्छी चीजें अपना ली और बुरी चीजों के हमें आदत डाल दी। अल्लाह तबारक व ताला इनके फितने से महफूज रखे। बहरहाल खड़े होकर खाना ना खाया करें, अल्लाह मौका दे, ऐसे मजलिस में जाना भी नाजायज है, और अगर जाएं तो शरीयत का मसला बदलाएं और खाना लेके बैठ के खाएं। एक आदमी ने किसी गलती पर उस पर दम आ गया और वो दम नहीं देता, तो जो अल्लाह का हुक्म नहीं मानता मौलवी मक्की क्या करे, डंडा लेके चला जाए ना दे, वो जाने खुदा जाने, अल्लाह माफ कर दे, अल्लाह कादिर है, वरना बहरहाल उसके जिम्मे एक शरीयत का मसला है, हम तो मसला बदला देंगे, हमारे जिम्मे ये थोड़ा है कि उसको पकड़ के ले जाए, बकरी जबरदस्ती दी बेकर आए और फिर घर ले जाए अपने। मेरे दो भाई है, घर अलग कारोबार अलग, एक भाई मर गया, उसकी तीन लड़की चार लड़का है, हम ये भाई से मीराज का हकदार है। क्यों भाई से मीराज किस बात का? बाप का मीराज आदमी को मिलता है, भाई का थोड़ा मिलता है, भाई का मीराज उसकी औलाद का है। एक पीर साहब आए हुए हैं और वो उमरा करते हैं कपड़ों के अंदर, माशाल्लाह, अब उसका हम क्या कर सकते हैं, वहां पीर साहब का कोई कुछ बिगाड़ सकता है? भाई जब हुजूर पाक ने एहराम बांधा, सहाबा ने एहराम बांधा, और एहराम के बगैर उमरे होने का कोई सवाल पैदा नहीं होता, और वो एहराम न बांधे तो हम क्या कर सकते हैं? हम मसला बता सकते हैं और दुआ कर सकते हैं, दुआ करो अल्लाह हिदायत, और तो कुछ नहीं कर सकते। हजूर बाग ने अल्लाह की जियारत दो मरतबा किया है, बाद सहाबा कायल हैं और बाद सहाबा कायल नहीं हैं, तो कोई हर्ज नहीं, जो कहे जियारत किया है तब भी ठीक है, और जो इनकार करते हैं उनके साथ भी सहाबा है, लिहाजा कोई ऐसा मसला नहीं
جس میں کسی قسم کا فتویٰ لگایا جائے، کیونکہ ادھر بھی صحابہ ہوں ادھر بھی صحابہ ہوں الحمدللہ دونوں کو حق پہ سمجھا جاتا ہے. جنت میں اللہ کی زیارت ہوگی؟ بالکل ہوگی، بالکل ہوگی. حضور نے فرمایا کہ جنت میں اللہ ہر مومن کو زیارت کروائیں گے، اور فرمایا انکم لا تظلمون فی رؤیتی، آپ نے فرمایا جیسے چودھویں کے چاند دیکھنے میں کوئی شک نہیں ہوتا، اسی طرح اللہ کے دیدار میں بھی کوئی شک نہیں ہوگا. اور پھر وہ لوگ بھی ہوں گے جن کو مہینے میں زیارت ہوگی، وہ بھی ہوں گے جن کو ہفتے میں زیارت ہوگی، اور وہ بھی ہوں گے جن کو روزانہ اللہ کی زیارت ہوگی. دعا کریں اللہ ہمیں بھی نصیب فرمائے. کہتے ہیں جی ہم جب جنت میں جائیں گے ماں باپ بیوی بچے سب ملیں گے، بالکل فکر نہ کرو ملیں گے. ماں باپ کا تو تم نے ویسے لکھ دیا، اصل بیوی کا فکر ہے. ماں باپ کو یہاں ملتے ہو جو وہاں تمہیں ملیں گے؟ نہ، ایمان سے کہو، یہاں ماں باپ کو کتنا ملتے ہو، کتنی خدمت کرتے ہو ماں باپ کی؟ جو لوگ 10 سال سے یا 4 سال سے یہاں رہتے ہیں، وہ آج اللہ کے کعبے میں حساب کر لیں کہ 10 سال میں انہوں نے ماں باپ کو کیا بھیجا ہے اور بیوی دوستوں کو کیا بھیجا ہے. کہہ دینا تو آسان ہے. قرآن شریف اردو ترجمے کے پڑھنے کے لیے رکھے ہیں، وہ قرآن شریف ہم گھر لے جا سکتے ہیں، تو پڑھو بھائی، گھر کیوں لے جاؤ؟ جو حرم کا وقف ہے وہ حرم میں رہے گا. جی دم کیسے ذبح ہوتا ہے؟ ایک بکری لے کے ذبح کر دو. توفیق نہ ہو تو کیا کریں؟ جب اللہ توفیق دے ادا کر دینا. اور بعض غلطیاں ایسی ہیں ان کے بدلے میں آدمی روزہ بھی رکھ سکتا ہے. اب مجھے کیا پتا تم نے کیا غلطی کی ہے. نفل جو ہے طواف کے فجر اور عصر کے بعد حنفی حضرات نہ پڑھیں، باقی حضرات کے نزدیک حرم میں اجازت ہے. جی نماز روزہ زکات حج زکات نکاح طلاق سب قرآن کیا ہے؟ ٹھیک ہے. طلاق مغلظہ جو ہے اس کا کوئی حل نہیں ہے، کوئی حلال نہیں ہوتا ہے، وہ بھی قرآن میں ہے، وہ بھی قرآن میں ہے. تمہیں حنفی مذہب سے کیوں چڑھ لگی؟ وہ تو قرآن میں ہے. فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، کہ عورت حلال نہیں ہوتی جب تک کہ دوسری جگہ شادی نہ کرے، وہ بھی قرآن کا مسئلہ ہے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا دوست کہہ سکتے ہیں؟ کہہ سکتے ہیں، حبیب رب العالمین. لیکن اس معنی میں دوست نہ کہنا جیسے تمہارے دوست ہوتے ہیں. کہتے ہیں جی جب آدم کو سجدہ نہ کیا تو ابلیس تو لانتی بن گیا، اور جو خدا کو سجدہ نہیں کرتے نماز نہیں پڑھتے وہ پھر ڈبل لانتی. سیدھی سی بات، اگر ایک امام نے نس بندی کرائی ہے تو اس کے پیچھے نماز ہو جاتی ہے؟ بھئی نس بندی اس نے خود کرائی ہے یا جبرن کرائی گئی، یہ بھی دیکھنا پڑے گا نا. چونکہ ہندوؤں نے بعد مسلمانوں کی جبرن بھی نس بندی کی ہے، اب آدمی کیا کرے، مجبور تھا. ایک آدمی نے اگر خود کرائی ہے تو ایسے آدمی کے پیچھے نماز نہ پڑھیں، کیونکہ اولاد کا روکنا جو ہے اللہ کے قرآن میں منع ہے. اور جو آدمی قرآن کی مخالفت کرتا ہے صاف بات ہے کہ وہ فسق و فجور کا مرتکب ہوتا ہے. تو ایسے ہاں اگر اس کو کسی نے پکڑ کے، ہندو لوگ ہیں ظالم ہیں، مسلمانوں کو ایسا کرتے ہیں وہ بدبخت، تو پھر تو اس کا کوئی قصور شسور نہیں. حج مفرد میں قربانی نہیں ہوتی. ہاں جی حج مفرد یہ ہے کہ مکے سے احرام باندھا صرف حج کا، ساتھ عمرہ نہیں کیا، بس یہ حج مفرد ہے. اور اشور حج میں بھی کوئی عمرہ نہ کرے، شوال ذکات ذی الحج میں، ان مہینوں میں عمرہ کوئی نہ کرے. حج کے دنوں میں صرف حج کا احرام باندھے وہ حج مفرد ہوتا ہے. ایک لڑکا 11 سال کا ہے، حافظ قرآن ہے، اس کے پیچھے نماز فرض نماز نہیں ہوتی، بالغ نہیں ہوا، البتہ نفل نماز یا تراوی پڑھے تو کوئی بات نہیں. کسی نے عمرہ کیا ہے لیکن حلق نہیں کیا، اگر بال کٹوائے ہیں پھر بھی گزارا ہو گیا، لیکن 2-3 بال کٹوائے ہیں ٹک لگوائے ہیں تو پھر دم پڑ جاتی ہے. امام مقیم ہے، مقتدی مسافر ہے، تو پھر بالکل 4 رکعت امام کے پیچھے پوری پڑے گا، یہ نہیں کہ 2 رکعت پہ سلام پھر دے. پھر تو امام کی اتباع ہی نہ کی اس نے، کہ امام نماز پڑھا ہے وہ 2 رکعت پہ سلام پھر کے اپنے گھر چلا گیا.
اگر امام مقتدی امام مقیم ہے مسافر پوری نماز پڑھے اس کے پیچھے. کہتے ہیں جی ہمارے ملک میں جب بھی کوئی کام پڑتا ہے تھانے دار سے پٹواری سے یا کسی افسر سے وہ بغیر رشوت کے نہیں ہوتا تو ہم کیا کریں. بھائی اگر تم نے مجبور ہو کر اپنا حق لینے کے لیے رشوت دی ہے پھر لینے والے پہ لعنت ہے. اگر تم نے بھی ناجائز فائدہ اٹھایا ہے پھر لینے والے پر بھی لعنت دینے والے پر بھی لعنت. بینک ملازم جو ہے اس کی تنخواہ مسجد میں لگا سکتے ہیں. پتہ نہیں جی کہاں کا لکھا ہوا ہے کہ اسلام مسلمان. بہرحال یہ تو کوئی اشتہار ہے بعد میں پڑھیں گے, ابھی ایک مسئلہ تو ہے نہیں کہ میں بتاؤں. ایک آدمی ہے اس کے دو بیٹے بھی ہیں دو بیٹیاں بھی ہیں بیوی بھی ہے, اگر اس کی وراثت کیسے تقسیم ہوگی؟ بیوی کا آٹھواں حصہ ہوگا باقی جائیداد میں ڈبل لڑکوں کو ملے گا آدھا لڑکیوں کو ملے گا. بس سے آپ ایسا کریں کہ اپنے علاقے کے عالم سے مسئلہ وراثت لکھوا لیں اور پھر وصیت کر کے ایک کاغذ میں کہیں محفوظ کر لیں تاکہ آپ کے بعد کوئی جھگڑا نہ ہو. ہم مدینے مکے میں آئے عمرے کے لیے, پھر مدینے پاک گئے زیارت کے لیے, پھر جب واپس آئے تو احرام باندھنا ضروری بالکل ضروری نہیں باندھا تو عمرہ بھی قضا کرے ایک بکری دم بھی ادا کرے. ایک شخص علم کے نہ ہونے کی وجہ سے بچنے بند کرا دے بچے بند کرا دے حرام ہے, توبہ کرے بس استغفار کرے توبہ کرے. مکہ المکرمہ میں اشراق اور زوال کا وقت بالکل ہوتا ہے صبح کی نماز پڑھنے کے بعد آج کل تقریباً سات بجے یا 7:05 10 منٹ پہ اشراق کا وقت ہو جاتا ہے, اور زوال جو ہے آج کل تقریباً 12 بجے کے بعد فوراً 12:05 12:07 پہ ہوتا ہے. طواف کے دوران قرآن پاک ہاتھ میں لے کے پڑھیں کوئی حرج نہیں, لیکن بہتر یہ ہے کہ نہ لیں. جو آپ کو یاد ہے سبحان اللہ الحمدللہ کلمہ شریف درود شریف وہ پڑھتے رہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی سیدنا محمد وعلی سلم یا الہ العالمین. عالم اسلام پہ اپنی رحمت نازل فرما, عالم اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما اور کفر کی ذلت کا فیصلہ فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما. یا اللہ ہماری ظاہری باطنی روحانی جسمانی بیماریاں پریشانی رحمت سے دور فرما. یا الہ العالمین کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ کشمیر کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا الہ العالمین تمام مسلمان